انقلاب خون دیے بغیر نہیں آتا، کبھی نہیں آیا، اگر آ سکتا تو حضور کے دست مبارک سے آتا، اگر وہاں بھی سینکڑوں صحابہ کی جانیں گئی ہیں اور ایک ایک صحابی کی جان ہم جیسے لاکھوں مسلمانوں کی جان سے زیادہ قیمتی ہے، ان کی جانوں پر انویسٹ کیا تھا محمد نے اپنے آپ کو صلی اللہ علیہ وسلم، 13 برس تک جن پر محنتیں کی ہیں اور جن کا تزکیہ کیا، جن کی تربیت کی ہے، جن کو تعلیم دی ہے، اندازہ کیجئے کہ حضرت حمزہ کی جان کی کیا قدر و قیمت ہوگی، شہید ہوئے کہ نہیں، جانے دیے بغیر نہیں ہوگا۔ ہاں اگر اللہ کو منظور ہو اور یہاں پر کچھ لوگ جو ہیں بات سن لیں، بہرے کانوں میں اللہ کسی طریقے سے یہ بات اندر داخل کر دے اور دل تک اتار دے، تو یہ ایک پرامن راستہ بھی موجود ہے، آپ دستور میں یہ تبدیلیاں کیجئے اور گاڑی کو چلا دیجئے، نئی قانون سازی کے ساتھ اسلامی قوانین کی تنفیذ اور اسلام کا نظام جو ہے عدل اجتماعی کا وہ شروع ہو جائے، ورنہ پھر ایک یہی عوامی تحریک ایک احتجاجی اور مزاحمتی تحریک کی شکل میں کسی توڑ پھوڑ کے بغیر، کسی اور کی جان لیے بغیر اپنی جانیں دے کر، جس کا کہ نقشہ ایران میں آ چکا ہے سامنے، اور اس کے ذریعے سے انقلاب برپا کر دیا جائے۔ یہ ہے وہ راستہ جو میں پیش کر رہا ہوں اور بہت دنوں سے پیش کر رہا ہوں۔ 20 سال پہلے میں نے تقریریں کی تھی مسجد دارالسلام میں، جو پھر منہج انقلاب نبوی نامی کتاب سے کے نام سے شائع ہوئی۔ دیکھیے میں چند باتیں اپنے بارے میں ذرا بارے گراں نہ گزرے تو عرض کر دوں۔ تحدیثاً للنعمہ کوئی اپنی بڑائی نہیں، بلکہ ایک بڑا عجیب سا مصرع ذہن میں آیا تھا، وہ میں نے لکھ لیا تھا کہ میرا مزاج لڑکپن سے عاشقانہ تھا، میرے اندر ایک تحریکیت جو ہے بچپن سے، ہائی اسکول کا طالب علم تھا، علامہ اقبال سے متاثر تھا، تحریک پاکستان کا کارکن تھا، حصار ڈسٹرکٹ مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کا میں جنرل سیکرٹری تھا، اور دن رات دورے کرتا تھا، ہانسی جا رہا ہوں، سر سے جا رہا ہوں، مختلف مقامات پر ہم جلوس نکالتے تھے، جلسے کرتے تھے، نوائے وقت لے کر پھیل جاتے تھے، اسے جا کے بیچا کرتے تھے۔ اس کے بعد 10 سال میں نے اپنی زندگی کے جو ہیں جماعت اسلامی کے نظر کیے ہیں، اور اسے بہت کچھ پایا بھی ہے، اپنی توانائیاں دی بھی ہیں، پایا بھی ہے، لیکن پھر یہ دیکھ کر کے وہ انتخابی سیاست کی دلدل میں پھنس گئی ہے، اپنا اختلاف رائے پوری طرح پیش کر کے، اور جب معلوم ہوا مولانا مودودی مرحوم کا فیصلہ کہ ہم نے تو اسی راستے پر چلنا ہے، تو ہم نے کہا قالوا سلاما، پھر ہم علیحدہ ہو گئے، علیحدہ ہونے والے بڑے بڑے لوگ تھے، مولانا امین احسن اصلاحی، عبد الغفار حسن، عبد الرحیم اشرف، شیخ سلطان احمد، بڑے بڑے لوگ تھے۔ 8 سال صحرائے تیہ کے اندر میں بھی بھٹکتا رہا کہ یہ بڑے لوگ کچھ کام کریں، یہ آگے آئیں اور یہ کوئی جماعت بنائیں، میری تو عمر 25 برس تھی اس وقت کل، تو میں تو کوئی تحریک کا آغاز نہیں کر سکتا تھا۔ دے فیلڈ اٹرلی، دے ٹرائیڈ بٹ فیلڈ۔ 1965 میں فیصلہ کیا کہ اب جو بھی ہو مجھے تو اپنی قبر میں اترنا ہے اور جواب دینا اللہ کے ہاں، تب میں نے نقل مکانی کی اور میں لاہور آیا۔ اس وقت سے میں نے کیا کام شروع کیا، وہی تجدید ایمان بذریعہ قرآن، قرآن کے دائرے حلقے، دائرہ ہائے مطالعہ قرآن، حلقہ ہائے مطالعہ قرآن، درس قرآن، یہ میری کچھ دنوں تک پریکٹس بھی جاری رکھی ہے، مشق سخن جاری اور چکی کی مشقت بھی چلتی رہی، لیکن پھر چھوڑ دیا میں نے سب کچھ۔ آج سمجھئے کہ 35 برس ہو گئے کہ میں نے ایک منٹ ایک لہجہ دنیا کمانے کے لیے صرف نہیں کیا، پروفیشن ترک کر دیا 70 کے 71 کی شروع، پھر تنظیم قائم کی ہے، یہ قرآن کی محنت سے انجمن خدام القرآن قائم ہوئی، اس کی ذیلی شاخیں قائم ہوئیں، کراچی میں ہوئی، ملتان میں ہوئی، فیصل آباد میں ہوئی، پنڈی میں ہوئی، پشاور میں ہوئی، کوئٹہ میں ہوئی، ان کے تحت قرآن اکیڈمیاں بنی، ہر جگہ نہیں کچھ جگہوں پر، ہمارے ہاں بنی، کراچی میں بنی، بڑی بنی، قرآنی درسگاہیں، قرآنی ایک سالہ کورس، رمضان مبارک میں 6-6 گھنٹے کی تراویح کی نماز،
دورہ ترجمہ قرآن کے ساتھ، پہلے قرآن کا ترجمہ سنو چار رکوعوں کا، پھر کھڑے ہو کر قاری صاحب سے سنو، پھر بیٹھ جاؤ، پھر 40 منٹ 50 منٹ، پھر اگلے چار رکوع جو ہے ان کا مطالعہ کرو، پھر کھڑے ہو جاؤ، 6-6 گھنٹے لگے۔ بہرحال اس محنت کا نتیجہ جو ہے وہ میں نے بتایا آپ کو کہ دو کام، ایک تجدید ایمان بذریعہ قرآن اور اصلاح اعمال۔ قرآن جب دل میں اترا ہے تو حرام چیزوں کو چھوڑا ہے، شرعی پردے نافذ کیے ہیں، گھروں کے اندر کیے ہیں، حرام چیزوں سے کتنے ہی ساتھی ہمارے بینک کی ملازمتیں چھوڑ کر اور آدھی تنخواہ پر جا کر کسی ملازمت پر گزارا شروع کیا ہے، کتنے ہی تھے جو کہ رشوت لیتے تھے اور ان کے گل چھرے تھے، اس کے بعد ان کے سوکھی روٹی ہو گئی، گوشت ان کے گھر میں آنا بند ہو گیا، یہ سب کچھ ہوا ہے، ہو رہا ہے، رفتار کم ہے لیکن ہو رہا ہے، یہ نہ سمجھی کہ ہے نہیں، ابھی نظر نہیں آ رہا ہے لیکن ہو رہا ہے۔ اس کے بعد تنظیم اسلامی قائم کی کہ بھائی اب اگر قرآن تو کہتا ہے قائم کرو دین کو، ہم نے اپنے رسول کو بھیجا ہے دین کے اظہار کے لیے، غلبے کے لیے، جہاد کرو اس کے لیے، سورہ صف میں بھی فوراً اس کے بعد جہاد، یا ایھا الذین آمنوا ھل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم۔ اور سورہ صف میں تو جو سخت آیت آئی ہے، اے نبی ان سے کہہ دیجئے قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادہا ومساکن ترضونہا احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین۔ اے نبی کہہ دیجئے اے لوگو اگر تمہیں اپنے باپ اور بیٹے اور بھائی اور بیویاں یا بیویوں کے لیے شوہر اور رشتے دار اور وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے جمع کیے اور وہ کاروبار جو تم نے بڑی محنت سے جمائے ہیں اور اندیشہ رہتا ہے کہ کہیں کساد بازاری نہ ہو جائے اور وہ محل جو تم نے تعمیر کیے ہیں، جو حویلیاں بنائی ہیں جو تمہیں بہت محبوب ہیں، اگر ان 8 چیزوں کی محبت اللہ اور اس کے رسول اور جہاد کی محبت سے بڑھتی ہے، اگر زیادہ ہے تو جاؤ دفع ہو جاؤ، انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے، اور اللہ ایسے فاسقوں کو ناہنجاروں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا۔ تو آؤ بھائی اب اٹھو، قرآن تو یہ کہہ رہا ہے، قرآن پڑھا ہے تو اب اس قرآن کی پکار پر لبیک کہو۔ لہذا اس پر پھر تنظیم اسلامی ہم نے قائم کی ہے۔ بہرحال 1965 سے جو میں نے لاہور آ کر کام شروع کیا، اب یہ 2005 ہے، پورے 40 برس مجھے ہو چکے، اگرچہ ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے تو میں اپنے زمانے طالب علمی سے ہوں اور درس قرآن تو میں نے میڈیکل کالج کا طالب تھا تب سے شروع کر دیا تھا، لیکن یہ تو میرے 35 سال جو ہیں، 40 برس اس کام میں لگے ہیں۔ اب میں آپ سے تعاون مانگتا ہوں، من انصاری اللہ، بلکہ میں اسے آگے بڑھ کر کہتا ہوں من انصارنا اللہ، اب چونکہ جماعت ہے، تنظیم ہے، اب میں اکیلا نہیں ہوں، گئے دن کے تنہا تھا میں انجمن میں، یہاں اب میرے رازداں اور بھی ہیں، ساتھی ہیں میرے، ایک قافلہ چھوٹا سا ہی چل رہا ہے، اور میرا معاملہ تو یہ ہے کہ میں تو اب چراغ سحری ہوں۔ کبھی کبھی آج کل مجھے خیال آتا ہے یہ میں اتنا ایکٹیو ہو گیا ہوں، میں 33 دن کا انڈیا کا دورہ کر کے آیا ہوں اور کم سے کم 30 دن تو روزانہ رات کو یہی نشستیں رہی ہیں، 2 گھنٹے تقریر، 1 گھنٹہ کوشچن آنسر، اور دن میں اس کے علاوہ پروگرام بے تحاشا، یہ میں نے کیسے برداشت کر لیے، کیسے جھیل لیے؟ میں ڈائبٹیز کا مریض ہوں، میں بلڈ پریشر کا مریض ہوں، میرے کمر کے اندر 2 جگہ پر جو ہے لین ہے، میرے گھٹنوں کا آپریشن ہو چکا ہے، میں کھڑا نہیں رہ سکتا، میں زیادہ دیر بیٹھ نہیں سکتا، یہ تقریر میں بیٹھا ہوا ہوں، ویسے بیٹھنا پڑے مجھے 15 منٹ تو میرے کمر میں درد شروع ہو جائے گا، اس حالت میں مجھے کچھ نہیں ہوتا، کوئی شے مجھے جو ہے پریشان نہیں کرتی، لیکن ویسے تو میں 15-20 منٹ بھی بیٹھوں گا تو میری کمر میں تکلیف ہو جائے گی، کھڑا رہنا تو ممکن ہی نہیں ہے، بیٹھ کر نماز پڑھ رہا ہوں۔ تو میرا خیال ہوا یہ چراغ سحری جیسے چراغ بجھنے سے پہلے بھڑکتا ہے، شاید یہ کیفیت میری ہے، واللہ عالم۔ بہرحال میں آخرت کے لیے بہت آگے گئے، باقی جو ہے تیار بیٹھے ہیں، میں اس کے لیے 10 سال سے منتظر ہوں، اور اپنے لیے اس وقت سے میں کہہ رہا ہوں
کہ بھائی میں نے جو کام کرنا تھا میں نے کر دیا. اب اللہ اگر کوئی اور کام لے رہا ہے تو یہ تو نافلۃ منہ ان کی طرف سے ایک نفل ہے جو ہے, ورنہ میں اپنا کام کر چکا تھا. اب مجھے اولین تعاون جو آپ سے درکار ہے آج, میری بات کو اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ تھوڑے سے پیسے اور کچھ تھوڑا سا وقت صرف کیجیے. چند کتابوں کا مطالعہ کیجیے پوری طرح گہرائی کے ساتھ, اور نوٹ اس کے اوپر کیجیے. مجھ سے اختلاف ہو تو بیان کیجیے آ کر. منہج انقلاب نبوی, حضور نے انقلاب کیسے برپا کیا, اس لیے کہ یہ ہے وہ چیز. خلید بالقرآن هو امامنا على هداية الله آمتنا كلام ربنا هدايتنا عطاء جبريل على رسولنا.